أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل انما انا بشر مثلكم يوحى الي انما الهكم اله واحد فاستقيموا اليه واستغفروه محترم حاضرین بزرگوں نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام آج کی آج کی اس مجلس میں مجھے استقامت کا معنی اور مفہوم کیا ہے اس کو بتانے کے لیے حکم دیا گیا ہے جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ آج ہم جس مجلس میں جمع ہیں اس مجلس کو جو عنوان دیا گیا ہے وہ راہ استقامت ہے راہ استقامت یعنی استقامت کا راستہ استقامت کیا ہے استقامت کہتے کس کو ہیں استقامت کا معنی اور مفہوم کیا ہے استقامت کہتے ہیں سیدھا راستہ جو جو راستہ خط مستبیٰ پر مستویٰ خط پر سیدھے خط پر ہو وہ راستہ استقامت کا راستہ ہے اور اگر کوئی اعتدال سے ہٹ کر سیدھے راستے سے ہٹ کر افراد و تفریح کمی بیشی یا غلو اور خلو کا شکار ہو جاتے ہیں تو مطلب یہ ہے کہ وہ استقامت سے دور ہو جاتے ہیں استقامت سے ہٹ جاتے ہیں محترم حضرات یہ استقامت راہ استقامت اس عنوان پر یہ مجلس بلانے کی ضرورت کیوں کر پیش آئی اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کی طبیعت کے اندر ادھر ادھر بھٹکنے یمین اور یسار کی جانب جانے کے رجحانات اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کے اندر رکھے ہیں اور جو دین اللہ تبارک و تعالی نے نازل کیا ہے اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا کہ اس دین پر سیدھے چلے جاؤ اور اس دین پر چلتے رہو استقامت کا مطلب ثابت قدمی بھی ہے ہمیشگی اور دوام اختیار کرنا دین کے سلسلے میں مضبوطی کے ساتھ جم جانا اور اس کے اندر استمرار کو اختیار کرنا ہمیشگی کو اختیار کرنا یہ بھی استقامت ہے اصطلاح میں استقامت کہا جاتا ہے کہ جو دین ہمارے پاس آیا ہے اس کو لازم پکڑنا جو دین ہمارے پاس آیا ہے اس کو مضبوطی کے ساتھ پکڑنا یہ استقامت ہے قرآن کریم میں لفظ استقامت اس کے مشتقات کے ساتھ سینتالیس مرتبہ استعمال ہوا ہے حافظ ابن کثیر رحمہ اللہ استقامت کے ایک معنی یہ بھی بیان کرتے ہیں استقامت کا مطلب یہ ہے کہ عمل کو اللہ کے لیے خالص کرنا ہم جو بھی عمل کریں ہم جو بھی دین کا کام کریں اس کو اللہ کے لیے خالص کرنا اور اللہ نے جو دین بھیجا ہے اس کی اطاعت کرنا جو اللہ نے کرنے کا حکم دیا ہے اس کو کرنا جس چیز سے اللہ تبارک و تعالی نے روکا ہے منع کیا ہے اس سے رک جانا یہ استقامت ہے محترم حضرات قرآن کریم میں استقامت چار معنوں میں استعمال ہوا ہے سب سے پہلے توحید پر مضبوط ہو جانا توحید پر جم جانا توحید کے راستے پر چلتے رہنا اس کے لیے استعمال ہوا ہے جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی اللہ نے کہا اے پیغمبر آپ کہہ دیجئے انما انا بشر مثلکم میں تمہاری طرح ایک انسان ہوں یوحا الی انما الہکم الہ واحد میری جانب اس بات کی وحی کی گئی کہ تمہارا اور میرا پروردگار ایک ہے توحید کی بات کی گئی توحید کی بات کی گئی اللہ کی وحدانیت کی بات کی گئی کہ وحی اللہ تبارک و تعالی نے نازل کی کہ تمہارا اور ہمارا پروردگار ایک اللہ تبارک و تعالی ہے اس کے بعد کہا فس إِلَيْهِ اس پر جم جاؤ اس کی جانب متوجہ ہو جاؤ اس کی جانب رجوع کرو متوجہ ہو جاؤ یہ اللہ تبارک و تعالی نے کہا اور ایک مقام پر اللہ نے کہا ان الَّذِينَ قَالُوا رَبُّنَ اللَّهِ اللہ یقیناً جنہوں نے کہا کہ ہمارا پروردگار اللہ ہے ثم استقاموا پھر وہ اس پر قائم رہے پھر اس پر قائم رہے دیکھیے ان دو آیتوں کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے استقامت کو توحید سے جوڑا ہے استقامت کو توحید سے جوڑا ہے مطلب یہ ہے کہ جو توحید پر چلنا چاہتے ہیں اللہ کی وحدانیت کو اپنانا چاہتے ہیں کہ میرا پروردگار ایک ہے اسی کی عبادت ہونی چاہیے اس کے ساتھ کوئی شریک نہیں اگر کوئی توحید کو اختیار کرتے ہیں تو ان کے لیے استقامت ضروری ہے اس لیے کہ راستے میں ان کے لیے تکلیفیں آئیں گی اس لیے کہ ان کو آزمائشوں کے دور سے گزرنا پڑے گا اس لیے کہ ان کو مخالفتیں جھیلنی پڑیں گی اس لیے ضروری ہے کہ وہ توحید کے سلسلے میں استقامت کا مظاہرہ کریں توحید کے سلسلے میں استقامت کا مظاہرہ کریں اور جو دین اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں تک بھیجا ہے یہ دین جو ہمارے پاس موجود ہے اس دین کو دوسروں تک پہنچانا دعوت دین کا کام کرنا یہ بھی ہم پر ضروری ہے ہمارا فرض منصبی ہے دعوت دین کے سلسلے میں بھی استقامت مطلوب ہے دعوت دین کے سلسلے میں بھی ہمیشہ کی مطلوب ہے جلد بازی کرنا دعوت سے دعوت سے روگردانی اختیار کر لینا یہ صحیح نہیں ہے حضرت نو علیہ السلام نے اپنی قوم کے سامنے ساڑھے نو سو سال کا عرصہ دعوت و تبلیغ کا کام کیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام حضرت موسیٰ علیہ السلام جب انہوں نے دیکھا جب انہوں نے دیکھا کہ فرعون کسی طریقے سے اللہ کی جانب رجوع نہیں ہو رہا ہے اس کا ظلم زیادہ ہو چکا ہے حضرت موسٰ علیہ اللاۃ والسلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے بد دعا کر دی ان نکا عطی تفراؤن ومل اہوزین فلحیاتی دنیا اور ابن علی غلصبیلک حضرت موسیٰ علیہ السلاۃ والسلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا فرمائی کہ پرور یہ فرعون اور یہ فرعون کے سرداران ان کو دنیا ملی ہے دنیا کی آسائشیں ملی ہیں دنیا کی مال و دولت ان کے پاس موجود ہے جس کی وجہ سے یہ گمراہ ہو چکے ہیں راہ راست سے بھٹک چکے ہیں اور اگر ان کو اسی طریقے سے مہلت ملتی رہی تو یہ ہم سب کو نیست و نابود کر دیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی کہ اللہ تو موس موسی علیہ السلام نے دعا کی کہ فرعون کو تو غرق کر دے اور ہلاک کر دے برباد کر دے اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا ان کا قد خد اجی بداوتما ولا ولاب عن سبی اللّین الََََََََََََََََََََ تم دونوں کی دعا قبول کر لی گئی تم ثابت قدم رہو تم ثابت قدم رہو تم نے مظلومیت کا شکوہ کیا ہم نے سن لیا اور ہم نے اس دعا کو قبول کیا لہٰذا تم اس پر قائم رہو جو جو چیز تم کو دی گئی جو راستہ تم کو دیا گیا کہ دعوت و تبلیغ کا راستہ ہے اپنی قوم کو فرعون کے ظلم سے بچانے اور نجات دلانے کا جو ذمہ ہم نے تمہیں دیا ہے تم اس پر جمع رہو یہ حکم اللہ تبارک و تعالیٰ نے دیا وہ فسرین کہتے ہیں کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام دعوت کے میدان میں جمع رہے بد تو انہوں نے کر دی لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے چالیس سال کے بعد فرعون کو غرق کر کے فرعون سے نجات دی وہ چالیس سال دعوت کے میدان میں حضرت موسیٰ علیہ السلام والسلام جد و جہد کرتے رہے دعوت کا میدان بھی استقامت چاہتا ہے اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے جو بندوں کو اپنی اطاعت کرنے کا حکم دیا اور اس کے جو احکامات ہیں اس پر بھی قائم رہنا اس پر بھی جمع رہنا اللہ کے فرامین پر عمل کرتے رہنا یہ بھی استقامت کے لیے مطلوب ہے اللہ نے کہا ولستق الریقہ لاسقعینہ ہم انغد خا کہ اگر لوگ راہ راست پر سیدھے رہتے تو ہم انہیں وافر مقدار میں پانی پلاتے ہم انہیں وافر مقدار میں پانی پلاتے اس جگہ بھی بتایا گیا کہ لوگ اگر اللہ کے راستے پر جمع رہیں اللہ کی اطاعت پر جمع رہیں تو ہماری نعمتیں ان پر ہوں گی اسی طریقے سے قرآن کریم کے اندر استقامت کے لیے جو معنی جو معنی استعمال ہوا ہے وہ احد و پیمان کے لیے ہے عہد و پیمان کے لیے ہے مشرکوں اور مسلمانوں کے درمیان ایک معاہدہ ہوا تھا ایک عہد ہوا تھا اللہ تبارک و تعالی نے اس کے سلسلے میں کہا فمستقہ مولکم فستقی مولم کہ جب تک لوگ تم سے معاہدہ نبھائیں تم بھی ان سے وفاداری کرو تم بھی ان سے وفاداری کرو محترم حضرات اور بھی بہت سارے کلمات بہت ساری بہت سارے معنی اس کے لیے استعمال ہوئے ہیں علامہ ابن قیم رحمہ اللہ نے فرمایا کہ دراصل استقامت ایک جامع جملہ ہے استقامت ایک جامع جملہ ہے جو دین کے تمام امور پر محیط ہے دین کے تمام امور پر محیط ہے سچائی کے ساتھ وفاداری کے ساتھ صدق و صفا کے ساتھ دین پر قائم رہنا دین پر عمل کرتے رہنا اللہ کے راستے پر چلتے رہنا یہ عین مطلوب ہے اور آگے فرماتے ہیں کہ استقامت کا تعلق انسان کے اخوال سے بھی ہے استقامت کا تعلق انسان کے افعال سے بھی ہے استقامت کا تعلق انسان کی نیتوں سے بھی ہے ضروری ہے کہ انسان جو اقوال اقوال کے ذریعے سے جو عبادت کرے اس میں استقامت کو اختیار کرے جو افعال جن کاموں کے ذریعے آدمی اللہ کی اطاعت کرتا ہے اس میں بھی استقامت مطلوب ہے اور انسان کے دل کی جو نیتیں ہیں ان نیتوں میں بھی استقامت عین مطلوب ہے استقامت کا معنی اور مفہوم یہ ہے کہ دین پر ثابت خدم رہنا دین پر چلتے رہنا دین کو مضبوطی کے ساتھ پکڑنا اور ادھر ادھر کا راستہ اختیار نہ کرنا یہ استقامت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو راہ استقامت عطا فرمائے راہ استقامت پر چلنے والا بنائے اللہ تبارک و تعالی ہمیں جب تک دنیا میں رکھے ایمان پر اسلام پر اور دین پر رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر ہو آمین تقبل یا رب العالمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ